اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا قوي يا عزيز واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا قوي يا عزيز اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور یا اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہماری خطاؤں سے صرف نظر فرما اے مالک ہم سب کی لغزشوں سے درگزر فرما الہ العالمین آپ کی ذات بڑی نرالی ہے یا اللہ آپ کی ذات ہر طرح کی خوبیوں کی جامع ہے اور تمام تر تعریفات کی مستحق صرف اور صرف آپ کی ذات ہے اے اللہ ہم اپنی ان گنہگار زبانوں سے آپ کی تعریف کا حق نہیں ادا کر سکتے اے اللہ آپ خود ہی اپنی تعریف کا حق ادا کر سکتے ہیں اے اللہ آپ نے جن ان گنت نعمتوں سے ہمیں سرفراز فرمایا ہے ہم ان کی گنتی اور شمار نہیں کر سکتے اے اللہ آپ نے اپنے کرم سے رمضان کا یہ مبارک مہینہ ہمیں عطا فرمایا ہے پھر اس ماہ مبارک میں ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق بخشی نمازوں کی اور تلاوت کی توفیق بخشی پابندی کے ساتھ تراویح میں شرکت کی سعادت عطا فرمائے اور پھر تراویح میں اپنے کلام پاک کو پڑھنے کی دولت سے مالا مال فرمائے اے اللہ کہاں آپ کا باعظمت و باوزن کلام اور کہاں ہم جیسے گنہگاروں کی ناپاک زبانیں اے اللہ ہم اپنی زبانوں سے آپ کے کلام کی تلاوت کا حق نہیں ادا کر سکتے اے اللہ بالکل حق نہیں ادا کر سکتے اے اللہ یہ تو آپ کا کرم ہے کہ آپ ہم سے اپنے کلام کی تلاوت کروا لیتے ہیں ورنہ ہم یہ قدرت اور اختیار نہیں رکھتے کہ ہم آپ کے مقدس و باعظمت و باوزن کلام کی تلاوت کر سکیں اے اللہ یقیناً ہمارے پڑھنے میں کوتاہیاں ہوئی کہ اللہ کوتاہیاں ہوئی
لازمی طور پر ہوتا ہے، ہم سے تلاوت کا حق نہیں ادا ہو سکتا، اے اللہ سننے کا حق بھی نہیں ادا ہو سکتا، یا اللہ آپ ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما دیجیے، یا اللہ کوتاہیوں کو درگزر فرما دیجیے، اور ہم سے جو عبادت بھی ہو سکی اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما دیجیے۔ اے اللہ آج ماہ مبارک کی آخری تراویح سے ہم فارغ ہوئے ہیں، ممکن ہے کل بھی تراویح پڑھنے کا موقع مل جائے، لیکن تکمیل قرآن آج ہوا۔ اے اللہ پورے مہینے ہم آپ کے در پر اپنے گناہوں کے سلسلے میں مغفرت اور معافی کی بھیک مانگتے ہیں، اے اللہ آپ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اے کریم آقا اب یہ ماہ مبارک رخصت ہونے کے قریب آ چکا ہے، اے اللہ یہ مہمان ہمارے درمیان سے جانے والے، اے اللہ اب تو معاف فرما دے، آج معاف فرما دے، اللہ آج معاف فرما دے۔ کریم آقا اس مجمع میں کسی ایک کو بھی ایسا نہ چھوڑیے جس کی بخشش نہ کی گئی، اللہ ہم سب کو مغفور فرما دے، اللہ ہمارے لیے عفو درگزر کے فیصلے فرما دے، بخشش کے فیصلے فرما دے، ہمارے اعمال کو قبول فرما دے۔ اللہ اگر آپ نے قبول نہ فرمایا تو ہماری تو سارے مہینے کی محنت پہ پانی پھر جائے، اے اللہ بہت کوشش کر کے ہم نے اس ماہ مبارک کو آپ کو راضی کرنا چاہا ہے، اے اللہ راضی ہو جائیے، اللہ راضی ہو جائیے، خوش ہو جائیے، ناراضگی کو دور فرما دیجیے اور ہمارے اعمال کو قبولیت کا شرف عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ ہم بڑے گنہ گار ہیں، بہت خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، بد عمل ہیں، کون سا گناہ ایسا ہے جو ہم نے نہ کیا، اے اللہ ہمارا ذوق اور شوق خراب ہو چکا ہے، اے اللہ ہمارے دلوں میں گناہوں کی ایسی محبت گھر کر چکی ہے کہ بغیر گناہ کے چین نہیں ملتا، اے اللہ ہم اپنی بدعمالیوں کا اقرار کرتے ہیں، اپنے جرائم کا اعتراف کرتے ہیں، اقراری مجرم بن کر آپ کے در پر معافی مانگنے والوں کا یہ مجمع آ گیا ہے۔ اے اللہ آپ تو اکرم الاکرمین ہیں، سلطان السلاطین ہیں، بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، آپ کے در پر جو جھولی پھیلائے گا وہ اگر محروم جائے گا تو پھر کہاں سے اس کی مرادیں پوری ہوئیں۔ اے اللہ دنیا میں بھی انسان کسی سخی کے دروازے پر جاتا ہے تو وہ اپنی حیثیت کے مطابق عطا کرتا ہے، اے اللہ آپ تو بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، آپ کے در کا سوالی محروم نہیں ہو سکتا، اے اللہ محروم نہیں ہو سکتا، اے اللہ آپ کے در کا بھکاری محروم نہیں ہو سکتا۔ الہ العالمین، الہ العالمین اپنے کرم کی اور رحمت کی نگاہ ہم سب پر ڈال دیجیے، یا اللہ ہم آپ سے لو لگائے ہوئے ہیں، اے اللہ بچہ پریشان ہوتا ہے تو ماں کو آواز دیتا ہے، امی امی کرتا ہے، ماں اس کو اپنے آنچل میں لے لیتی ہے، الہ العالمین بندہ پریشان ہوتا ہے تو وہ آپ کو پکارتا ہے، الہ العالمین آپ اپنے بندوں سے اتنا تعلق و محبت و ہمدردی فرماتے ہیں کہ ایک ماں کو اپنے جگر کے ٹکڑے سے اتنی ممتا نہیں ہو سکتی، اے اللہ جب دنیا میں ایک ماں اپنے بچے کو پریشان نہیں دیکھ سکتی تو الہ العالمین آپ اپنے بندوں کو ایمان والوں کو پریشان کیسے دیکھ سکتے، اے اللہ آپ کو آپ کی شان رحیمی کا واسطہ، اے مالک آپ کو آپ کی شان کریمی کا واسطہ، اے اللہ ہمارے حال پر رحم فرمانا، امت کے حال پر رحم فرمانا، ہم سب کی پریشانیوں کو عافیت سے تبدیل فرما دیجیے، اے اللہ اضطراب اور بے چینی کو سکون سے تبدیل فرما دیجیے، اے اللہ ہم گنہگار ہیں، اپنے جرائم کا اقرار کرتے ہیں، معافی کے طالب ہیں، اے اللہ معاف فرما دیجیے، اے اللہ معاف فرما دیجیے۔ کریم آقا آپ کو تو معاف کرنا بہت پسند ہے، آپ کے ایک جلیل القدر پیغمبر ہیں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، انہوں نے اپنے بھائیوں کو
معاف کر دیا تھا اور اعلان کیا تھا کہ لا تسریب علیکم الیوم، آج تم سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے. پھر آپ کے حبیب نبی پاک علیہ السلام نے فتح مکہ کے موقع پر اپنے جانی دشمنوں کو معاف کیا اور ان سے بھی یہی کہا کہ لا تسریب علیکم الیوم اذهبوا فانتم الطلقاء. اے اللہ، جب آپ کے برگزیدہ پیغمبروں نے آپ کے بندوں کے ساتھ عفو درگزر کا معاملہ فرمایا ہے، آپ کے نیک بندے آپ کے بندوں کے ساتھ عفو درگزر کا معاملہ فرماتے ہیں، تو اے کریم آقا، آپ کو بھی آپ کی شان غفاری کا واسطہ، آپ بھی ہم سب کے بارے میں آج اعلان فرما دیجیے کہ تمہیں معاف کر دیا گیا، تمہاری مغفرت کر دی گئی، تمہارے گناہوں کو نظر انداز کر دیا. الہ العالمین، آج اعلان فرما دیجیے، اللہ آج معافی کا اعلان فرما دیجیے. اے کریم آقا، بڑی امیدوں کے ساتھ آپ کے در پر ہاتھ پھیلا، اللہ آپ نے اگر معاف نہیں فرمایا تو ہم کہاں جائیں گے؟ اللہ کہاں جائیں گے؟ ہمارے لیے آپ کے سوا کوئی نہیں. مشکل کشا بھی آپ ہے، حاجت روا بھی آپ ہے، روزی دینے والے بھی آپ ہے، بگڑی بنانے والے بھی آپ ہے، بیماریوں سے محفوظ فرمانے والے بھی آپ ہے. آپ نے اگر دھتکار دیا تو ہمارے لیے تو کوئی در ایسا نہیں کہ جہاں جا کر ہم صدا لگا سکیں. آپ کے حبیب نے ہمیں آپ کے در کے سوا کوئی در نہیں دکھایا. اے اللہ، اپنے در کے بھکاریوں کو محروم نہ فرمائیے، ہم سب کی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دی. اے اللہ، آپ نے تو اپنے مقدس کلام میں یہ ہدایت دی ہے کہ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، مانگنے والوں کو دھتکارو مت، ان کو واپس مت کرو. اے اللہ، جب آپ نے مانگنے والوں کو دھتکاروں سے منع فرمایا تو آپ اپنے در کے سوالیوں کو کہاں دھتکارے گے؟ اے اللہ، آپ بھی ہمیں محروم نہیں. مسلمانوں کے دین و ایمان کی، جان و مال کی، عزت و آبرو کی حفاظت کے فیصلے کیے. اے اللہ، آپ کے حبیب کی امت ساری دنیا میں اس وقت بڑے کٹھن دور سے گزر رہی ہے، آزمائش کے دور سے ہم گزر رہے ہیں. اے اللہ، یہ حالات کی سنگینی در حقیقت آپ کی ناراضگی کا نتیجہ ہے، یہ ہمارے لیے آزمائش و امتحان ہے. اے اللہ، ہم بہت کمزور ہیں، امتحان کو برداشت نہیں کر سکتے، آزمائش کے متحمل نہیں ہو سکتے. اے اللہ، ہمارے لیے آزمائش کے اس سلسلے کو موقوف فرما دیجیے اور اپنے کرم اور فضل کا معاملہ ہم سب پر اور امت مسلمہ پر فرما دیجیے. یا اللہ، امت مسلمہ کو دشمنان اسلام کے نروے سے بچا لیجیے. جو ظالم امت مسلمہ کے افراد کو ظلم و ستم کا نشانہ بنا رہے ہیں، الہ العالمین ان کی کمر توڑ دی. اے اللہ، ان کے غرور کو خاک میں ملا دی. اے اللہ، ان کی سازشوں کو ناکام فرما دی. اے اللہ، آپ طاقتور ہیں، آپ قادر مطلق ہیں، آپ غالب ہیں، ہم کمزور ہیں. اللہ، جن دشمنوں کو آپ نے ہم پر مسلط کیا ہے، ہماری کمزوری کی وجہ سے وہ ہم پر غالب آ رہے ہیں. اے اللہ، اگر آپ ہمارے معین و مددگار نہ ہوئے تو یہ دشمن ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑیں گے. ابلیس لعین نے دشمنی کی ساری حدیں پار کر دی ہیں. اے اللہ، یہ ہمیں گمراہ کرنے پر لگا ہوا ہے. اے اللہ، ہمیں اپنی پناہ میں لے لیجیے اور دشمنوں کے مکر و فریب سے اور شرور و فتن سے محفوظ فرما. اے اللہ، ہمارے ملک میں امن و امان کی فضا کو قائم و دائم فرما.
جو طاقتیں ملک میں نفرت کا زہر گھول کر ماحول خراب کر دینا چاہتی ہیں، اے اللہ ان طاقتوں کے وجود سے اس ملک کو پاک فرما دے. یا اللہ یہاں اخوت و ہمدردی کی فضا کو قائم و دائم فرمائیے، اور مسلمانوں کو اپنے مذہبی شعائر پر آزادی کے ساتھ عمل کرنے کے مواقع مرحمت فرمائیے. اے اللہ ہمارے بزرگوں نے اس ملک میں جو امانتیں ہمارے کاندھوں پر چھوڑی ہیں، الہ العالمین ہم سب کو حسن و خوبی کے ساتھ ان امانتوں کی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کی توفیق مرحمت فرمائیے. اے اللہ ہر خیر سے ہمیں مالا مال فرمائیے، ہر شر سے ہماری حفاظت فرمائیے، ہمارے اس مل بیٹھنے اور جمع ہونے کو قبول فرمائیے. یا اللہ رمضان کے مبارک مہینے کی خیرات و برکات سے بار بار مستفیض ہونے کی توفیق عطا فرمائیے. یا اللہ اس ماہ مبارک میں جو اعمال آپ نے اپنی توفیق سے انجام دلوائے ہیں ان کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے. اے اللہ ہم میں اور ہمارے متعلقین و اہل خانہ میں جو بیمار ہوں سب کو مکمل شفا اور صحت عطا فرمائیے. ہم سب کو ہر طرح کے مہلک موذی اور لا علاج امراض سے محفوظ فرمائیے. اے اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائیے. یا اللہ ہمارے بزرگان دین، اساتذہ، مشائخ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں سب کی قبروں کو نور سے منور فرمائیے. اس مسجد کے بانی اور دیگر خدام جو اس دنیا سے جا چکے ہیں سب کی قبروں کو نور سے منور فرمائیے. اے اللہ ہمارے والد ماجد نور اللہ برکتہ کی مغفرت فرمائیے. یا اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائیے، ان کے درجات کو بہت بلند فرمائیے. یا اللہ ہمارے اعمال کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. اے اللہ ہم سب کو عزت کی زندگی عطا فرمائیے، عزت کی موت نصیب فرمائیے، ذلت کی زندگی اور موت سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ اس مجمع میں موجود تمام لوگوں کی دلی مرادوں اور جائز تمناؤں کی تکمیل فرمائیے. اے اللہ آپ سب کے دلوں کے احوال سے واقف و باخبر ہیں، کون کس طرح کی الجھن و پریشانی میں گرفتار ہے آپ بہت اچھی طرح جانتے ہیں. کہ اللہ آپ کے بعض بندے بہت پریشان ہیں، اپنے دل کا دکھڑا بیان کرتے ہیں تو سن کر رونا آ جاتا ہے. یا اللہ دل پر گپگپی طاری ہو جاتی ہے. اے کریم آقا ہر بندے کو پریشانی کے حال سے نکال کر عافیت میں پہنچا دیجیے، خیر سے مالا مال فرمائیے. یا اللہ ہمارے کاروبار میں برکت عطا فرمائیے، خسارے اور نقصان سے حفاظت فرمائیے. جو بے روزگار ہیں ان کو حلال روزی عطا فرمائیے، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالحہ مرحمت فرمائیے. جو والدین اپنے بچوں کے رشتوں کے سلسلے میں فکر مند ہیں اللہ ان سب کے لیے بہتر مناسب اور دینی رشتے تجویز فرمائیے. یا اللہ جو والدین اپنے بچوں کی نافرمانیوں سے پریشان ہیں ان کے بچوں کو والدین کا مطیع اور فرما بردار بنا. یا اللہ ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائیے، دیندار و ایماندار بنائیے، مطیع و فرما بردار بنائیے، اپنے خاندان کا نام روشن کرنے والا بنائیے، ہر طرح کی بری خصلت و عادت سے حفاظت فرمائیے. اے اللہ ہمارے گھروں میں دینی ماحول پیدا فرمائیے، ہمارے درمیان جو دوریاں ہیں اختلافات ہیں ان کو دور فرما دیجیے. اے اللہ ہمارے دلوں کو جوڑ دیجیے، آپسی محبت کو قائم فرما دیجیے، ہر طرح کے گناہوں سے بے حیائی کے کاموں سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے. یا اللہ ہم سے جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا جن کا ہم پر حق ہے، ہمارے محترم والدین، اساتذہ، اہل خانہ، مشائخ، محبین و متعلقین سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے. اے اللہ ہم سب کو حج مقبول اور عمرہ مقبولہ کی سعادت سے مالا مال فرمائیے. اپنے حبیب کے روضہ اقدس پر بار بار ادب کے ساتھ حاضر ہو کر صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کی توفیق نصیب فرمائیے. آپ کے دست مبارک سے جام کوثر عطا فرمائیے اور آپ کی شفاعت سے ہم سب کو بہرور فرمائیے. یا اللہ آنے والی جو عید الفطر ہے پورے ملک میں اور سارے عالم میں اہل ایمان کو خوش اسلوبی کے ساتھ خوشی کا یہ تہوار منانے کا موقع مرحمت فرمائیے.
یا اللہ عید کے موقع پر ہر طرح کی بدامنی سے، شرور و فتن سے اہل ایمان کی حفاظت فرما. اے اللہ ہم سے راضی اور خوش ہو جائیے اور اپنی ناراضگی کو دور فرما دیجیے. اے کریم آقا، آپ جیسا کریم کوئی نہیں، آپ جیسا سخی کوئی نہیں، آپ جیسا دادا کوئی نہیں. اے اللہ ہم آپ کے در کے ایسے فقیر ہیں کہ جن کو مانگنے کا سلیقہ بھی نہیں. یا اللہ آپ کی مجلس کے آداب سے بھی ہم واقف ہیں. اے اللہ ہم سے جیسا مانگا جا سکا ہم نے مانگ لیا، اب عطا کرنا آپ کا کام ہے. اے اللہ آپ تو بن مانگے عطا فرمانے والے ہیں، آپ تو نوازش و کرم کی بارش فرمانے والے ہیں. اے اللہ ہمیں یقین ہو گیا ہے کہ آپ محروم نہیں فرمائیں. اے اللہ یہ آپ کے وہ بندے ہیں جو سجدوں میں جا کر آپ کی شان کبریائی کو بیان کرتے ہیں، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی کہتے ہیں، رکوع میں آپ کی شان عظمت کو بیان کرتے ہیں. اے اللہ ہم سب آپ کے کمزور و ناتواں اور محتاج بندے ہیں اور آپ کے در پر آج معافی کی بھیک مانگنے کے لیے جمع ہوئے ہیں. اے اللہ ہمیں اس یقین کے ساتھ یہاں سے رخصت فرمائیے کہ ہماری مغفرت کا اور عفو و درگزر کا فیصلہ ہو گیا. اے اللہ ہمیں یقین ہے کہ آپ محروم نہیں فرمائیں. اے اللہ ہمیں یقین ہے کہ آپ محروم نہیں فرمائیں. اے اللہ محروم نہ فرمائیے. اے اللہ محروم نہ فرمائیے. ہم نے جو مانگا وہ بھی دے دیجیے اور اس سے بہتر جو آپ عطا فرما سکتے ہیں وہ بھی ہمیں عطا فرما دیجیے. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا من فتنة المسيح الدجال. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. اس کا جوس